नाज़रीन, प्रोग्राम में सबसे पहले बात करेंगे खेल में होने वाली भारतीय सियासत की, जहां बांग्लादेश क्रिकेट टीम की T20 वर्ल्ड कप से जबरी बेदखली ने इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल के दोहरे मेयार को बेनकाब कर दिया है। वही भारत जिसने गुज़िश्ता बरस चैंपियंस ट्रॉफी में शिरकत के लिए पाकिस्तान आने से इनकार किया तो ICC ने उसे फौरन मुतबादिल वेन्यू दे दिया, मगर जब बांग्लादेश ने भारत में सिक्योरिटी खदशात जाहिर किए तो उसे सीधा टूर्नामेंट से ही बाहर कर दिया गया। सवाल यह है कि क्या कवानीन सिर्फ ताकतवर ममालिक के लिए नरम और कमजोर के लिए सख्त होते हैं? इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल क्या इंडियन क्रिकेट काउंसिल बनकर फैसले कर रही है? इस अहम मामले पर आज चेयरमैन पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड मोहसिन नकवी ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से मुलाकात की, जिसमें बांग्लादेश क्रिकेट टीम के हवाले से अपनाए गए इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल के दोहरे मेयार और पाकिस्तान के T20 वर्ल्ड कप में शिरकत करने या ना करने के मामला ज़ेर बहस आए। चेयरमैन PCB मोहसिन नकवी ने वज़ीर आज़म को ICC के अंदरूनी सूरत हाल, फैसलों में जानबदारी और भारत को दी जाने वाली गैर मामूली रियायतों से आगाह किया। वज़ीर आज़म से मुलाकात के बाद चेयरमैन PCB ने सोशल मीडिया पर जारी पैगाम में कहा कि वर्ल्ड कप में शिरकत का हतमी फैसला जुम्मे या आइंदा पीर को किया जाएगा। वज़ीर आज़म ने तमाम और ऑप्शंस को मद्देनजर रखते हुए मामला हल करने की हिदायत की है। आम सवाल यह है कि अगर पाकिस्तान वर्ल्ड कप में शिरकत ना करने का फैसला करता है तो यकीनन माली नुकसान होगा। ICC के फैसले वाकई गैर जानिबदार हैं या भारत के दबाव में आकर दोहरे मेयार अपनाए जा रहे हैं? और अगर पाकिस्तान भारत के साथ मैच नहीं खेलता है तो इससे ज्यादा नुकसान किसका होगा, पाकिस्तान का या भारत का? इस अहम मामले पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं क्रिकेट एनालिस्ट डॉक्टर नुमान नियाज साहब। डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया, आपने हमारे लिए वक्त निकाला। सबसे पहले तो बताइएगा कि ये फैसला अब एक हफ्ते के लिए फिलहाल टल गया है, आने वाले जुम्मे को या पीर तक जो है ये फैसला किया जाएगा। आपके ख्याल में पाकिस्तान अगर मौजूदा हालात में नहीं खेलता वर्ल्ड कप, ये फैसला दुरुस्त होगा या गलत? मंसूर, ये जो है ना, ये बड़ा ही स्ट्रेटेजिकली और बहुत ही ब्रिलियंट मेरा ख्याल है कि कार्ड फॉर द फर्स्ट टाइम पाकिस्तान जो है वो खेलने जा रहा है। इफ दे विड्रॉ, दैट इज द ओनली वे कि आप इंटरनेशनल क्रिकेट को भी बचा पाएंगे और वीकर बोर्ड्स को भी आप सपोर्ट कर पाएंगे, क्योंकि ICC जो है जब से जय शाह ने चेयर ली है और उनके 3-4 एग्जीक्यूटिव्स ऑल इंडियंस हैं, तो वो हेगेमोनिक प्रेजेंस हो गई है BCCI की, और BCCI के रूल्स अपने लिए और हैं और बाकी ममालिक के लिए और हैं। अब अनफॉर्चुनेटली समझा यह जा रहा था कि इस किस्म की जो एब्सोल्यूट पावर की अब्यूज है और जो इनकी इंटेलेक्चुअल डिसऑनेस्टी इंडिया की और एक्सट्रीमिस्ट अप्रोच है जो इनकी गवर्नमेंट की, वो शायद इतनी सस्टेनेबल नहीं होगी और क्रिकेट को पोलराइज करेगी। लेकिन अनफॉर्चुनेटली ये जो भी बांग्लादेश की प्रिंसिपल स्टांस था, उनकी बिल्कुल एक ठीक अपील थी जो कि माननी चाहिए थी ICC को। उन्होंने बहुत से फ्लिमजी एक्सक्यूजेस पे जो है वो उनको डिनाई किया, और जिसका मतलब है कि आपने आइसोलेट कर दिया बांग्लादेश को भी। सो पाकिस्तान की जो एक इम्पोर्टेंट इस वक्त इम्पोर्टेंस है और जो पोजीशनिंग है वो बहुत स्ट्रांग है। लोग शायद क्रिकेटिंग टर्म्स में ये समझते हैं कि पाकिस्तान 7वें नंबर की टीम है, इंडिया इज मच सुपीरियर, हम इंडिया से मैच ही नहीं जीत पाते, इंटरनेशनली भी हम लोअर टीम से जीत रहे हैं, बड़ी टीमों से जीतते नहीं। दैट इज वन पार्ट। लेकिन जो पाकिस्तान क्रिकेट की ब्रांड इक्विटी है, उसी पे इंटरनेशनल क्रिकेट के ब्रॉडकास्टर्स और ब्रॉडकास्टिंग राइट सस्टेन करते हैं। ICC टूर्नामेंट्स में 63 से 65% जो है रेवेन्यू ब्रॉडकास्ट का, वो इंडिया पाकिस्तान का मैच जनरेट करता है। 10 सेकंड का जो स्लॉट है इंडिया में कमर्शियल एयर टाइम का एक चैनल का, वो $17,580 है। यानी कि एक मैच 50 मिनट का कमर्शियल एयर टाइम T20 का $5.27 मिलियन है, और इंडिया में सिर्फ 25 से 30 मिलियन एक T20 मैच इंडिया और पाकिस्तान के चैनल्स कमाते हैं। एंड अगर आप ओवरऑल ग्लोबली देखें तो $1.13 बिलियन पे ये बात चली जाती है। सो ब्रांड इक्विटी में पाकिस्तान बिकॉज ऑफ 250 मिलियन आई बॉल्स बहुत स्ट्रॉन्ग एक इम्पैक्ट रखता है। आई पर्सनली फील कि अगर ग्लोबली इम्पैक्ट क्रिएट करना है तो पाकिस्तान के पास ये गोल्डन अपॉर्चुनिटी है इफ दे विड्रॉ। सो दैट्स हाउ यू हैव टू सी। और एक और अच्छा, जो बहुत ही अच्छा डिसीजन लिया पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के चेयरमैन मोहसिन नकवी साहब ने, हु हैपेंस टू बी द फेडरल मिनिस्टर फॉर इंटीरियर आल्सो, और वो ये था कि क्रिकेट बोर्ड अगर ये डिसीजन लेता तो ICC आपको पीनलाइज कर सकता था, सवेयर पेनल्टीज हो सकती थी, आपके इवन फुल मेंबर स्टेटस को थ्रेटन किया जा सकता था। लेकिन इंडिया ने ही खुद ये प्रेसिडेंस बनाया था कि ICC एक्सेप्ट करता है अगर इंडियन गवर्नमेंट इजाजत नहीं देती फॉर देम टू टूर पाकिस्तान। तो अगर पाकिस्तान की गवर्नमेंट विड्रॉ कर आती है तो देन ये एक इंडेमनिटी मिल जाएगी पाकिस्तान को। तो दैट वी हैव टू सी। यहाँ हम पूरा खेले तो हमें यहाँ तक ये बात स्ट्रेच करनी नहीं चाहिए थी। सोलिडारिटी विद बांग्लादेश ब्रिलियंट, लेकिन आप
آپ پوری ڈائنامکس کو ہلا کے رکھ دیں گے, اکنامکس کو ہلا کے رکھ دیں گے کرکٹ کی, if you withdraw from this World Cup. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب, ظاہری بات ہے وی ٹاکنگ نمبرز ایز ویل. آپ نے جو انڈیا سے فی الحال خبریں آ رہی ہیں وہ یہ ہے کہ جناب اگر پاکستان ایسا کرتا ہے تو پاکستان کے اوپر جو ہے وہ پابندیاں بھی لگ سکتی ہیں اور مختلف قسم کے سینکشنز وغیرہ, مالی نقصانات, اس کی بھی بات ہو رہی ہے. لیکن بائیک آؤٹ کی صورت میں آپ کی نظر میں پاکستان کرکٹ کا کتنا نقصان ہو سکتا ہے؟ دیکھیں, بائیک آؤٹ کی صورت میں آپ کو یہ جو گارنٹی منی ہے وہ اس میں پرابلمز آ سکتے ہیں. ٹھیک. اور آپ کو میں یہ آج بتا دوں کہ آپ کھیلنے بھی چلے جائیں, جو نیکسٹ سائیکل آئے گا اس میں انہوں نے ریٹنگز کے مطابق جو گرانٹ دیتے ہیں اینول, اس کو پاکستان کی ان اینی کیس کم کر دینا ہے, کیونکہ آپ کی بھی رینکنگ جو ہے وہ باٹم آف دا ٹیبل یا بالکل لوور مڈل ہوتی ہے. سو نقصان پاکستان کو ایک ٹورنامنٹ سے فائنینشیل ضرور ہو سکتا ہے, بٹ سیویئر پینلٹیز وہ دھمکیاں ہیں صرف, کیونکہ کس بیسس پہ وہ دیں گے. ابھی حال ہی میں انڈیا کا ٹیسٹ سٹیٹس چیلنج ہونا چاہیے تھا, وڈرا ہونا چاہیے تھا فل ممبر سٹیٹس جو ہے, جب انہوں نے ٹرافی لینے سے انکار کیا تھا ایشیا کپ کی. دے براٹ the game into disrepute. لیکن کیونکہ انڈیا کی ہیگمونک پریزنس ہے وہاں پہ, آئی سی سی صرف ٹیل ویگنگ کر رہا ہے, پولیٹیکل ٹول بن گیا ہے اس ایکسٹریمسٹ گورنمنٹ کا انڈیا کا, تو اس کی وجہ سے ان کو کچھ نہیں ہوا. تو اگر گورنمنٹ آف پاکستان یہ ڈیسیجن لیتی ہے تو آپ کو امیونٹی ملتی ہے, انڈیمنٹی ملتی ہے, کہ اگر انڈیا پاکستان کا ٹور سیکورٹی ریزنس بھی اس لیے نہیں کرتا کہ ان کی گورنمنٹ اجازت نہیں دیتی. اس میں ایک اور چیز آپ کو ری انفورس کرتی ہے وہ, اور وہ یہ ہے جو بہت امپورٹنٹ اور انٹیگرل ہے, وہ یہ ہے کہ پاکستان کو ہوسٹ بنایا گیا تھا چیمپئنز ٹرافی کا 2025 میں, اور ان کی سیکیورٹی ٹیم نے آئی سی سی کی پاکستان کو کلیئر کیا تھا, اور ان کے بورڈ نے آپ کو جو ہے وہ ووٹ ان کیا تھا کہ آپ ہوسٹ ہوں گے. لیکن پھر بھی انڈیا نے لاسٹ مومنٹ پہ وڈرا کیا تھا, اور پھر اس پہ ٹٹ فار ٹیٹ فار دا فرسٹ ٹائم کسی نے جو ہے وہ دم دکھایا تھا, وہ محسن نقوی صاحب تھے, کہ انہوں نے کہا کہ ٹٹ فار ٹیٹ ہوگا, اگر انڈیا پاکستان نہیں آتا تو وی آر ناٹ گوئنگ ٹو گو ٹو انڈیا, وی ڈونٹ فیل سیکیور اینڈ وی آر ناٹ گوئنگ ٹو پلے آور میچز ان انڈیا. سو میرا نہیں خیال ہے کہ کوئی اتنی سیریس ریپرکشنز ہو سکتی ہیں. اب آپ کو ایک اور میں اس میں ایگزامپل دیتا ہوں کہ آئی سی سی چیمپئنز ٹرافی 2017 پاکستان 8ویں نمبر کی ٹیم تھی, انڈیا نمبر 1 تھی, دونوں ڈیفرنٹ پولز میں تھے, ایک پول میں رکھے گئے. اس کے بعد سے آج تک جو بھی آئی سی سی کے ٹورنامنٹس ہوئے ہیں, ہمیشہ انڈیا پاکستان ایک پول میں ہوتا ہے, کیونکہ ایک میچ بہت ضروری ہوتا ہے براڈ کاسٹر کے لیے. تو اٹس ناٹ دیٹ ایزی کہ پاکستان کو پینلائز کیا جائے, آئی سی سی ٹورنامنٹس ہل کے رہ جائیں گے. نہیں تو ڈاکٹر صاحب, جس طرح آپ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان اور انڈیا کو ایک پول میں رکھا جائے اور رکھا جا رہا ہے مختلف ایونٹس کے اندر, اب یہ آپشن بھی ڈسکس ہو رہی ہے کہ انڈیا کے خلاف میچ جو ہے اس کا بائیک آؤٹ کر دیا جائے, پاکستان وہ نہ کھیلے. اب آپ کے خیال میں یہ اتنا آسان ہوگا پاکستان کے لیے کہ وہ بھارت والے میچ کا بائیک آؤٹ کر دے؟ دیکھیں, یہ بات ویسے تو بہت اچھا لگتا ہے کہ جی آپ پروٹیسٹ کرتے ہیں کہ ہمارے جیو پولیٹیکل ڈفرینسز ہیں, ہمارے ایشوز آ رہے ہیں, انڈیا کی طرف سے جو ہے ہاسٹیلٹی ہے تو ہم نہیں کھیلتے. آپ ایک میچ نہیں کھیلتے چلیں, کیا ہوگا کہ اگر آپ جو ہے سیمی فائنل یا فائنل آپ کا انڈیا کے ساتھ آ جاتا ہے, پھر آپ کیا کریں گے؟ سو دیٹ ڈزنٹ سیم وائبل کہ آپ انڈیا کے ساتھ میچ نہ کھیلیں اور باقی آپ ٹورنامنٹ کھیلیں, یہاں وڈرا کریں اور یہاں پھر آپ فلی جا کے کھیلیں. وہ ٹھیک ہے کہ آپ کالی پٹی شٹی باندھ لیں, وہ ایک ڈپلومیٹک میسج ہوگا جو کہ اس ایکسٹریمسٹ اور پاور سینٹرک انڈین بورڈ بی سی سی آئی اور آئی سی سی کو کوئی فرق نہیں پڑنے والا. ڈپلومیٹک میسیجز کی اگر آپ بات کریں تو ظاہری بات ہے روٹ کاز جہاں سے یہ سارا معاملہ سٹارٹ ہوتا ہے وہ ہے بنگلہ دیش کے حوالے سے, کہ بنگلہ دیش جو ہے وہ ورلڈ کپ نہیں کھیل رہا اور اسکاٹ لینڈ کو جو ہے وہ شامل کر لیا گیا. آپ سمجھتے ہیں کہ آئی سی سی کی جانب سے اس سارے معاملے کو بہتر طریقے سے بھی ہینڈل کیا جا سکتا تھا؟ دیکھیں, یہ ٹوٹلی پولیٹیکل تھا اور بی سی سی آئی نے یہ کروایا ہے, اور یہ بالکل ناجائز بنگلہ دیش کے ساتھ ہوا ہے. اس کا ریزن یہ ہے کہ ایک تو مس ہینڈل کیا گیا تھا, جو بی سی سی آئی نے کہا کہ مستفیض الرحمان کا جو ہے وہ کانٹریکٹ کینسل کر دیں آئی پی ایل کا کولکاتا نائٹ رائڈرز کو, اور ان کے ملٹیپل مالکان ہیں, لیکن صرف پوائنٹ آؤٹ کس کو کیا گیا؟ شاہ رخ خان کو کیا گیا. پھر جو تھریٹس ہیں مستفیض الرحمان کو, وہ ان کے جو سٹنگ گورنمنٹ کے پارلیمنٹیرینز اور پولیٹیشنز اور بیوروکریٹس نے دیے. تو اس کے بعد تو کوئی دو آرا ہی نہیں تھی کہ اگر آپ ایک پلیئر کو تھریٹن کر رہے ہیں تو باقی 15 پلیئر جا کے کیسے وہاں پہ کھیلیں گے. بنگلہ دیش نے تھوڑا سا ڈیویشن یہ ہوئی, اوور انتھوزیاسٹک ہوئے, وڈرا انہوں نے بالکل ٹھیک کیا. جو غلطی وہ یہ ہوئی کہ ڈسپیوٹ ریزولوشن کمیٹی میں یہ لے گئے یہ کیس, لیکن ڈی آر سی میں جو مائیکل بیلوف ہیں جو کہ کنگ کوٹ کے ہیں, ان کو انفارچونیٹلی
وہ ایک کلوز ہے 1.3 آف DRC جو یہ کہتا ہے کہ اگر بورڈ نے ڈیسیجن لیا ہو ICC کے تو وہ چیلنجبل نہیں ہے. تو ایک تو یہ چیز تھی کہ وہاں پہ DRC سے ان کو امیونٹی ملنی نہیں تھی. ان کو صرف ابھی امیونٹی مل سکتی ہے اگر پاکستان ودرا کرے، براڈ کاسٹرز کے ہاتھ پاؤں پھولیں گے، چیخیں نکلیں گی، اور پھر نیگوسیٹنگ ٹیبل پہ آ کے پاکستان کہے کہ جی دین لیٹ بنگلہ دیش پلے. کیونکہ جو اسکاٹ لینڈ کو انہوں نے شامل کیا ہے وہ اپنے یورپین کوالیفائرز میں ہارا ہوا ہے، 14ویں نمبر کی ٹیم ہے. اور آپ یہ بھی سوچ لیں کہ اگر پاکستان ودرا کرتا ہے، جہاں پہ میں نے آپ کو $1 ملین بتائے، $1 بلین بتائے، وہاں پہ جو پاکستان کو ٹیم ریپلیس کرے گی وہ 21ویں نمبر کی یوگینڈا ہے. سو انڈیا ورسز پاکستان یا انڈیا ورسز یوگینڈا، تو پورا آپ کے ورلڈ کپ کی جو نامن کلیچر ہے نا اس کو وہ تہس نہس ہو جائے گا.